دل کے لمحوں میں ذرا سا حوصلہ دے دے، اگر مشکل کے لمحوں میں ذرا سا حوصلہ دے دے تو ہم کاغذ کے ناؤ پر سمندر میں اتر جاتے. لہذا آپ حضرات کو جب کوئی جملہ یا کوئی خوبصورت اشعار پسند آئے تو اس پر آپ حضرات نے ضرور سبحان اللہ کہنا ہے، اور اگر مقررین حضرات سے کہیں بھول چوک ہو جائے تو اس پہ آپ نے داد دیتے رہنا ہے، تاکہ کوئی یہ نہ کہے کہ اشارہ تو مدد کا کر رہا تھا ڈوبنے والا، اشارہ تو مدد کا کر رہا تھا ڈوبنے والا مگر یارہ نے ساحل نے سلام الوداع سمجھا. انتہائی واجب احترام ہمارے استاد محترم حضرت اقدس حضرت مولانا عبید اللہ احرار صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ ہم میں موجود نہیں، تو ان کی یاد میں ہمارے انتہائی مخلص ساتھی درجہ خامسہ کے طالب علم جناب محترم ضیاء الرحمان کشمیری صاحب نے ایک انتہائی یادگار منظوم تیار کی ہے، تو اس منظوم کو ایک سریلی آواز کے ذریعے آپ حضرات کی سماعتوں کی نظر کرنے کے لیے میں درجہ خامسہ کے منتخب کردہ بلبل جناب محترم نوید الرحمان صاحب کی خدمت میں گزارش کروں گا کہ آ جا کہ ابھی ضبط کا موسم نہیں گزرا، آ جا کہ پہاڑوں پہ ابھی برف جمی ہے، خوابوں کے ستاروں خوابوں کے جزیروں سے ستاروں کی حدوں تک، خوابوں کے جزیروں سے ستاروں کی حدوں تک اس بزم میں سب کچھ ہے صرف تیری کمی ہے. تشریف لاتے ہیں جناب محترم نوید الرحمان صاحب. اللہ تعالیٰ استاد کی مغفرت کامل مغفرت نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ استاد کی قبر کو نور سے بھر دے. نصف شب کو فرقت اقرار کی آئی خبر، نصف شب کو فرقت اقرار کی آئی خبر، سن کے طلبا اور علماء رو رہے زار زار، سن کے طلبا اور علماء رو رہے زار زار، دل شکستہ ہو گئے اور بجھ گئے منظر سبھی، غم زدہ ہے دل ہمارا اور آنکھ اشک بار، غم زدہ ہے دل ہمارا اور آنکھ اشک بار، مسند تدریس کو بخشی تھی جس نے لو بہار، آج رخصت ہو گیا ہم سے ہمارا غم گسار، آج رخصت ہو گیا ہم سے ہمارا غم گسار، اب کہاں ڈھونڈیں گے ہم اسلاف کا ایسا نشان، اب کہاں ڈھونڈیں گے ہم اسلاف کا ایسا نشان، بیگر اخلاص تھا اور علم کا تھا شاہکار، آج رخصت ہو گیا ہم سے ہمارا غم گسار، آج رخصت ہو گیا ہم سے ہمارا غم گسار، وہ اخوت اور مروت کا بھی تھا اعلی نشاں، وہ
قوت عمروت کا بھی تالا نشا دوسروں کے غم میں بھی رہتا ہمیشہ بے قرار دوسروں کے غم میں بھی رہتا ہمیشہ بے قرار آج رخصت ہو گیا ہم سے ہمارا غم گسار آج رخصت ہو گیا ہم سے ہمارا غم گسار طالب رشید تھا وہ مفتی محمود کا طالب رشید تھا وہ مفتی محمود کا حضرت بن نور کے افکار کا تھا المدار آج رخصت ہو گیا ہم سے ہمارا غم گسار آج رخصت ہو گیا ہم سے ہمارا غم گسار حضرت بن نور کے افکار کا تھا المدار آج رخصت ہو گیا ہم سے ہمارا غم گسار اپنی فن سے ہزار ہیرے تراشے ہے اپنے فن سے ہزار ہیرے تراشے ہے اپنے فن سے ہزار ہیرے تراشے ہے اپنے فن سے ہزار ہیرے تراشے ہے مفتی کفایت میرو رب دستار آج رخصت ہو گیا ہم سے ہمارا غم گسار آج رخصت ہو گیا ہم سے ہمارا غم گسار ان میں ہے فضل الرحمن اور امیر زادہ مختار آج رخصت ہو گیا ہم سے ہمارا غم گسار وہ محافظ تھا خدایا تیرے ہی تو دین کا وہ محافظ تھا خدایا تیرے ہی تو دین کا بردے تو انوار سے مزار بردے تو انوار سے اب تو مزار آہرار آج رخصت ہو گیا ہم سے ہمارا غم گسار آج رخصت ہو گیا ہم سے ہمارا غم گسار علماء نے علم عرفا کا ضیا پیلا دیا علماء نے علم عرفا کا ضیا پیلا دیا مشرق و مغرب میں نہ چھوڑا جہالت کا غبار آج رخصت ہو گیا ہم سے ہمارا غم گسار آج رخصت ہو گیا ہم سے ہمارا غم گسار ہے قیامت کی علامت علم اٹھایا جائے گا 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 علماء کے جان سے گٹ رہا ہے بار بار آج رخصت ہو گیا ہم سے ہمارا غم گسار آج رخصت ہو گیا ہم سے ہمارا غم گسار
گسار انبیاء کے وارثوں کا بھی ہے سید جانسار انبیاء کے وارثوں کا بھی ہے سید جانسار انبیاء کے وارثوں سے بھی ہے سید کو پیار انبیاء کے وارثوں سے بھی سید کو پیار شفاعت رسول سے کرنا اسے بھی ہم کنار آج رخصت ہو گیا ہم سے ہمارا غم گسار آج رخصت ہو گیا ہم سے ہمارا غم گسار شفاعت رسول سے کرنا اسے بھی ہم کنار آج رخصت ہو گیا ہم سے ہمارا غم گسار آج رخصت ہو گیا ہم سے